آئینے آنکھ میں چپتے تھے، بستر سے بدن کتراتا تھا، ایک یاد بسر کرتی تھی مجھے، میں سانس نہیں لے پاتا تھا۔ ایک شخص کے ہاتھ میں تھا سب کچھ، میرا کھلنا بھی مرجھانا بھی، روتا تھا تو رات اجڑ جاتی، ہنستا تھا تو دن بن جاتا تھا۔ ایک شخص سے رابطے میں رہتا، ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو، مجھے ہاتھ اٹھانا پڑتے تھے تب جا کے وہ فون اٹھاتا تھا۔ Yeah.